شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا है दर्द जाया हसन मेरा भाई मैं है दर्द जाया हसन मेरा भाई है हम शीर ज़ैनब ते उमा बतूले है हम शीर ज़ैनब ते उमा बतूले मैं अकबर दबावा میں اکبر دبابا حضرت حسین فرما رہے ہیں میں اکبر دبابا اللہ سلامت رکھ ان ہاتھوں کو جو حسین کے نام پر اٹھے میں اکبر دبابا میں غازی دمولا میں اکبر دبابا میں غازی دمولا میں اکبر دبابا میں غازی دمولا میرا نام حسین تے نانا رسول میں اکبر دبابا میں غازی دمولا میں اکبر دبابا میں غازی دمولا میرا نام حسین تے نانا رسول میں اکبر دبابا میں غازی دمولا میرا نام حسین تے نانا رسول ظالم دا پلڑا پھڑن میں نہیں آیا ہم دل کا چین کہتے ہیں ہم دل کا چین کہتے ہیں نبی کا نور العین کہتے ہیں ارے جو کسی کے آگے سر نہ جھکائے ہم سنی اسے حسین کیا بات ہے لوگ کہتے ہیں نا حضرت حسین کربلا میں لڑنے کے لیے گئے تھے کچھ لوگوں نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے حسین لڑنے کے لیے گئے تھے تحفظ ناموس سے اہل بیت تنظیم کا جماعت کا عقیدہ نظریہ آپ کے سامنے اسلام زندہ باد اسلام زندہ باد